अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान इकरामुल्लाह जोइया और आज मैं मौजूद हूँ पार्लियामेंट हाउस में। यहाँ से आज आपको ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, तमाम सियासी जमातों के हवाले से पाक फ़ौज के साथ जो है वो शाना बशाना इस पाक भारत जंग और इस कशीदगी के हवाले से जो है वो एक लाएमल जो है वो बनाया जा रहा है। इस वक्त मेरे कम में ये जो आपको इमारत नज़र आ रही है ये पार्लियामेंट हाउस है और पार्लियामेंट हाउस में आज इंतहाई अहम तरीन इजलास है जिसमें फ़ैसला किया जाना है कि अब भारत को कैसे जवाब दिया जाना है। गुज़िश्ता रात क्या हुआ इसका भी पूरा वाक़या जो है वो आपके साथ मोबाइल स्क्रीन पर भी शेयर करूँगा। आप ये वीलॉग देख रहे हैं, इसमें वो तमाम फुटेजेस आपको दिखाई जाएंगी जिसमें पाक फ़ौज ने जो है वो भारतीय तैयारे मार गिराए हैं और भारत को जो है एक शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा है पूरी दुनिया में, जिसमें भारतीय तैयारों को जो है वो गिराने की फुटेजेस जो हैं वो भी आपके साथ मैं शेयर करूंगा और इसमें मुकम्मल तौर पर वो तमाम तफसीलात शेयर की जाएंगी जो गुज़िश्ता रात को वाक़या पेश आया और इसके नतीजे में भारत को कितना नुकसान हुआ इसकी भी तफसीलात आपके साथ शेयर की जाएंगी। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इस वक्त जो सूरत हाल ये है कि इस वक्त मैं पार्लियामेंट हाउस में मौजूद हूँ। पार्लियामेंट हाउस में इस वक्त इंतहाई अहम तरीन इजलास है, जबकि दूसरी जानब यहाँ पर मेरे राइट साइड पर वज़ीर-ए-आज़म हाउस है। वज़ीर-ए-आज़म हाउस में भी इंतहाई अहम तरीन बैठक जो है वो उसमें तमाम जो फ़ौजी सरबराहान हैं, तमाम अफवाज के वो यहाँ पर मौजूद हैं। तमाम पार्टियों के जो सरबराहान हैं वो भी इस इजलास में मौजूद हैं। नेशनल सिक्योरिटी का जो इजलास तलब किया गया है उसमें वज़ीर-ए-आज़म को ब्रीफिंग दी जा रही है कि आया इस जो कशीदगी है उसको काउंटर कैसे किया जाएगा और क्या लाहे अमल जो है नेक्स्ट हिकमत अमली जो है वो क्या अपनाई जाएगी। इस हवाले से इस वक्त इंतहाई अहम तरीन इजलास जारी है, जबकि दूसरी जानिब रात गए जो है वो भारत की जानिब से पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में जिसमें बार्डर और LOC का जो एरिया है, जो कश्मीर का एरिया है, वहाँ पर जो है वो दरअंदाजी की गई है। क्रॉस बार्डर टेररिज्म जो है उसको फैलाया गया है और पाकिस्तान के 79 शहरियों पर जो है वो भारत की जानिब से हमला किया गया, जिसमें मुतअद्दिद शहरी जो हैं वो शहीद हुए हैं पाकिस्तानी, जिनके ऊपर जो है वो भारत की जानिब से हमला किया गया। ये फुटेज आपके साथ जो मैं शेयर कर रहा हूँ, ये फुटेजेस जो आपको दिखा रहा हूँ, ये मस्जिद की फुटेजेस हैं जो पाकिस्तानी टेरिटरी के अंदर, पाकिस्तान के अंदर जो है वो भारत की जानिब से मसाजिद के ऊपर जो है वो अटैक किया गया है। इसके साथ साथ इसको जवाब देते हुए पाकिस्तानी अफवाज ने जो है वो LOC के ऊपर जो है मुख्तलिफ चेक पोस्ट जो है उनको निशाना बनाया और ये जो आप चेक पोस्ट अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये चेक पोस्ट जो है वो पाकिस्तानी फ़ौज ने रात गए जो है वो उड़ा दी है और इसका जश्न और खुशी जो है वो मनाई जा रही है। ये शायद आपको भारतीय मीडिया नहीं दिखा सकेगा। मेरे भारतीय जो दोस्त मुझे जिन्होंने जो है वो सब्सक्राइब कर रखा है वो शायद इस चीज़ को अपने भारतीय मीडिया पर ना देख सकें, जो भी मैं आपको TV स्क्रीन अपने मोबाइल स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, अपने व्लॉग में खुसूसी मनाजिर जो दिखा रहा हूँ। और दूसरी जानिब अब ये जो मनाजिर आपको दिखा रहा हूँ ना, ये मनाजिर हैं इंडियन जो राइफ़ल तैयारे हैं उनके गिरने की हैं और ये उनका जनाजा निकल रहा है जो आप इस वक्त देख रहे हैं अपने मोबाइल स्क्रीन के ऊपर। ये जो आज के खुसूसी विला की जो फुटेजेस आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये वो फुटेजेस हैं जो रात को ऑपरेशन हुआ और रात को जो जंगी जारियत भारत की जानिब से की जा रही थी उसका जवाब पाकिस्तान की फ़ौज ने दिया है। और पाकिस्तानी फ़ौज का ये जवाब देखकर शायद आपका कलेजा जो है वो ठंडा हुआ होगा कि इंडिया को जवाब कैसे दिया गया है और शायद इंडियन जो है वो इसके ऊपर पशेमान हो रहे होंगे क्योंकि उनको उनके मीडिया पर जो है ये सारा कुछ नहीं दिखाया जा रहा। अब थोड़ा सा इंटरनेशनल मीडिया की मैं आपको बात करता हूँ। ये सिर्फ पाकिस्तानी मीडिया या हम पाकिस्तानी जर्नलिस्ट की खबर या इन्फॉर्मेशन पर अगर आप इंडियंस कमेंट नीचे कर रहे होंगे कि ये झूठ है, तो आप ज़रा इंटरनेशनल मीडिया को खंगाल लीजिए और इंटरनेशनली ज़रा देख लीजिए कि वहाँ पर कितनी फिगर्स जो हैं वो आ रही हैं। और इंटरनेशनली अगर आप जो शेयर्स की डिटेल्स हैं वो ज़रा खुद ही गूगल कर लीजिए। मेरे ख्याल में आप ख़ुद को IT में ज़रा माहिर समझते हैं तो आपको समझ आ जाएगी कि इस वक्त सूरत हाल क्या है। राइफ़ल तैयारों की जो मार गिराने की जो खबर है, पाकिस्तानी फ़िज़ाइया ने जो है उन तैयारों को जो है वो कैसे मार गिराया है वो तो आपने देख ही लिया है अपने मेरे इस खुसूसी विला की इस ट्रांसमिशन में। और साथ ही जो हिस्सेस गिरने का जो इस वक्त इम्पैक्ट है वो इस चीज़ की अक्कासी कर रहा है कि भारत जो है वो इस वक्त जो है नाकामी का उसको सामना करना पड़ा है। अब ये जो एक्शन किया गया है भारत की जानिब से, जिसको रिटेलिएट किया है और जिसका जो है वो जवाब दिया गया और अपने सेल्फ डिफेंस में पाकिस्तान ने जो है वो ये तैयारे मार गिराए हैं। अब अगला जो है सरप्राइज़ वो पाकिस्तान की तरफ से होगा और शायद इंडिया की नींदें जो हैं वो इस वक्त उड़ चुकी हैं। इंडियंस जो हैं वो इस वक्त शदीद दबाव और परेशानी का इस वजह से शिकार हैं कि अब अगला जो अटैक है वो पाकिस्तान से किया जाएगा और ये कोई पता नहीं कहाँ पे अटैक किया जाएगा और कैसा अटैक किया जाएगा। ये बहुत बड़ा सरप्राइज़ है और ये जंग की जो सूरत हाल है
اب اس کے نیگیٹو امپیکٹس کے حوالے سے تھوڑی سی بات کر لی جائے. یہ صرف پاکستان اور انڈیا کے درمیان، دو ممالک کے درمیان یہ کشیدگی نہیں ہے، بلکہ یہ پورے خطے کے لیے ایک انتہائی چیلنجنگ سچویشن جو ہے وہ بن چکی ہے. جنگ اور ایٹمی جنگ، اور دونوں ایٹمی ممالک جو ہیں ان کے درمیان اگر ایسی کشیدگی بڑھتی ہے، اور جیسے کہ مزید بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اب پاکستان جو ہے وہ جو حملہ کے لیے جو ہے وہ تیار ہے، شاید حملہ کیا جاتا ہے، تو اس کے بعد جو ہے وہ انڈیا اور پاکستان کے درمیان جو کشیدگی مزید اگر بڑھتی ہے تو اس کے حوالے سے جو ہے جو خدشات بڑھ رہے ہیں وہ پورے خطے کے امن کے حوالے سے ہیں. تو اس وقت خطے کے دیگر ممالک جو ہیں اور دیگر پاور جو ہیں وہ بھی اس وقت ایکٹیو ہو چکی ہیں، اور ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ دونوں ممالک جو ہیں وہ صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں اور اس جنگ سے جو ہے وہ گریز کریں. اب یہ جو انفارمیشن ایز اے جرنلسٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا تھا، ایز اے پاکستانی جو ہے وہ بھی ہمارا مورال بہت اپ ہے، اور ہم لوگ یہ چاہ رہے ہیں اور اپنی پاک فوج کے ساتھ جو ہے وہ کھڑے بھی ہیں ایز اے پاکستانی، اور ایز اے جرنلسٹ آپ کے ساتھ انفارمیشن شیئر کی. ایز اے جو ہیومن ہے اس کے حوالے سے میں اگر بات کروں، اور میں اپنے اگر دل کی نیچے تھا جو گہرائیاں ہیں وہاں سے اگر میں بات کروں، تو میرے خیال میں جنگ جو ہے وہ کسی بھی بات کا سلوشن نہیں ہے، اور جنگ نہیں ہونی چاہیے. دونوں قوموں کی جانب سے، دونوں ممالک کی جانب سے امن کی طرف جو ہے وہ بڑھنا چاہیے، اور امن کے لیے جو ہے راستے ہموار کرنے چاہیے، چاہے وہ پاکستان ہو چاہے وہ انڈیا ہو. دونوں ممالک کے ایسے جو شہری ہیں ان کے درمیان نفرتیں مزید بڑھانے سے، جنگ مزید بڑھانے سے کچھ فائدہ نہیں ہوگا، بلکہ کئی ماؤں کی گودیں جو ہیں اجڑیں گی، کئی سہاگنوں کے سہاگ جو ہے وہ اجڑیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نفرتیں بڑھیں گی، اور یہ نفرتیں بڑھانے کے پیچھے جو ہے وہ شاید چند اشخاص ہوں گے، لیکن اس کے نفرت بڑھانے کے پیش نظر جو ہے وہ پورے ملک کی عوام جو ہے وہ اس کی لپیٹ میں آئے گی، جیسا کہ انتہائی غیر مناسب یہ اقدام ہوگا. اس لیے میں ایز اے ہیومن یہ دونوں قوموں سے بھی یہ درخواست کروں گا جو اس وقت انڈیا میں مجھے سن رہے ہیں، جو اس وقت پاکستان میں مجھے سن رہے ہیں، ٹھیک ہے آپ ایسی سچویشن میں اپنے ملک کو سپورٹ کر رہے ہیں، آپ کا حق بنتا ہے، آپ سپورٹ کیجئے، لیکن ساتھ میں امن کو بھی سپورٹ کیجئے، امن کی طرف بات کیجئے، تاکہ یہ جو جنگ کی طرف بات ہو رہی ہے، تباہی کی طرف جو بات ہو رہی ہے، اور یہ جو انسانیت کو ختم کرنے کی یہ جو باتیں ہو رہی ہیں، اگر ایٹمی جنگ کی طرف جاتے ہیں تو یہ جو ورلڈ وار کی طرف جو پیش خیمہ ہوتے ہیں یہ ایسے اقدامات، تو ان سے بچنے کے لیے، ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ایک ایسا نیریٹو بھی بیان ہونا چاہیے، ایک ایسی بات بھی بیان ہونی چاہیے جس میں جنگ سے بچاؤ جو ہے اس کی جانب جو ہے وہ ترغیب دیا جانا انتہائی ضروری ہے. اب واپس آتے ہیں اور آج کی تازہ ترین صورتحال کے اوپر دوبارہ نظر ڈالتے ہیں. آج کی تازہ ترین صورتحال میں اس وقت قومی اسمبلی میں انتہائی اہم ترین اجلاس ہو رہا ہے، اور قومی اسمبلی میں آنے والے اراکین قومی اسمبلی اس وقت کیا کہتے ہیں، ان کی جو گفتگو ہے وہ بھی آپ کے ساتھ خاص طور پر میں جو ہے گزشتہ رات جو ہے انڈیا کی جانب سے حملہ کیا گیا، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ میں نے جواب ابھی دے دیا ہے. ہماری جو غیور قوم ہے اور جو ہماری بہادر سپاہ ہے، انہوں نے رات کو بھی جواب دیا، اور الجواب کا سلسلہ چلتا رہے گا. جواب ہمارا مودی کو ایک ہی ہے، نعرہ تکبیر اللہ اکبر. میں اس وقت پارلیمنٹ ہاؤس میں موجود ہوں، اسلم گھمن صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. گھمن صاحب، پاکستان کی فوج نے بڑا زبردست جو ہے وہ رسپانس کیا ہے اور جواب دیا ہے انڈیا کو، کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ، سب سے پہلے میں رب جلیل کا شکر گزار ہوں اور پاکستان کی عوام کی دعاؤں کا شکر گزار ہوں. اور میں نے کل بھی اور 2 دن پچھلے بلکہ ایک ہفتے سے چینلوں پہ کہہ رہا ہوں کہ انڈیا اس طرح پنگا نہ لے. ابھی تو ہم ان کے آئی پہ آئی ڈال کر بیٹھے ہوئے ہیں. 65 پہ اس نے چوروں کی طرح حملہ کیا تو ہم نے پیچھے دھکیل دیا تھا. ابھی میں انڈیا کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ وار آپ کے اندر ہوگی، انڈیا کے اندر ہوگی، اور انڈیا کے ٹکڑے ٹکڑے ہوں گے، کیونکہ آپ کے اپنے ملک میں 6-7 ریاستوں میں آزادی کی تحریک چل رہی ہے. میں پاکستان قوم کو مبارک دیتا ہوں کہ انہوں نے پہلا فتح حاصل کی ہے، اور انشاءاللہ آئندہ اور مزید فتح حاصل کریں گے. گھمن صاحب، طیارے بڑے قیمتی تھے جس کے اوپر فخر کیا جا رہا تھا، اترایا جا رہا تھا انڈیا کی جانب سے، پاکستانی فوج نے ان کو گرا دیا. رفیل طیارے جو فرانس نے دیے تھے وہ کمپنی بھی ان کے حصے سے نیچے گر گئے ہیں، انہوں نے ان سے ابھی جانا لینا ہے. پاکستان کی فوج اصل کہتے ہیں نا مین بیہائنڈ دا گن، یہ پائلٹ ہوتا ہے جو جہاز کو اڑاتا ہے، اور جذبہ ہوتا ہے ان کے بزدل پائلٹ ہے. جس طرح لنڈن نے چائے پی تھی، میں نے کل بھی ٹی پی پہ آ کر کہا اس دفعہ چائے بھی پلائیں گے تو ساتھ تہذیب بیکر کے بسکٹ بھی کھلائیں گے. تھینک یو ویری مچ، تھینک یو.
پاکستانی اراکین قومی اسمبلی اس وقت کیا کہتے ہیں, ان کا کیا بیانیہ ہے, اور خاص طور پر جنگ کے حوالے سے جو رات کو بھارت کی جانب سے بزدلانہ حملہ کیا گیا اور اس کا جو جواب سخت ترین جو فوج کی جانب سے دیا گیا ہے اور طیارے جو ہیں وہ بھارتی گرائے گئے ہیں, ان کی جانب سے اراکین قومی اسمبلی کیا کہتے ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا. آج کی اس خصوصی ویلاگ کو آپ کو کیسا لگا, جس میں ایکسکلوسیو انفارمیشن میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے, اس کے ساتھ ساتھ جو فوٹیجز آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی ہیں آپ کو کیسی لگی ہیں مجھے ضرور کمنٹس کے ذریعے آگاہ کیجیے گا, اور کوشش کیجیے گا یہ جو کمنٹس ہیں ان دونوں قوموں کے درمیان, انڈیا پاکستان, اور یہ دونوں جو ہیں وہ صبر و تحمل, اطمینان اور محبت یا گانگت اور اس کو بہتر انداز میں کیجیے تاکہ دونوں ممالک کے درمیان جو نفرت بڑھ رہی ہے اس کو جو ہے وہ کم کیا جا سکے اور جنگ سے بچا جا سکے, اور ایک دوسرے کا احترام جو ہے وہ بھی ملحوظ خاطر رکھا جائے, اور کمنٹس کے ذریعے ایک دوسرے کے ساتھ جنگ کرنے سے بہتر ہے ایک دوسرے کے ساتھ سلوشن سے اور لاجیکلی جو ہے وہ بات کریں. اور مجھے امید ہے کہ آپ کے کمنٹس بڑے لاجیکل ہوں گے اور بڑے رسپانسیبل کمنٹس ہوں گے جس سے ہماری کمیونٹی جو ہے اس کو نیگیٹو امپیکٹ نہیں پڑے گا. میرا یہ خصوصی ویلاگ آپ کو کیسا لگا ضرور کمنٹس کے ذریعے آگاہ کیجیے گا. اللہ نے کے بعد.